حضرات تمام دوستوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ یہ بھگتا نہ ہو جائے تمام دوست بالکل آرام سے رات کو چھٹی میں جائے بھگتا بھی نہیں بنے بھگتا نہ ہو جائے یہ سارے دوست خاموش ہو گئے سے تشریف لانے والے شیخ العلی حضرت برادر بانی دوسرے دوسرے بھائی دوست عوام باہر بلڈنگوں پر سڑکوں پر صفوں کو درست فرمائیں یہ جو لوگ اوپر بلڈنگوں کے اوپر ہے یہ بھی سب میں آ جائیں
वहीं पे सांप बना दें, जो बिल्डिंगों पे है वो वहीं पे सांप बना दें। सांप बना चला अपनी अपनी जगह सफेद सीधे कर रहे हैं। आजाद कश्मीर की तारीख का सबसे बड़ा नमाज जनाजा, जितने लोग सापर शहीद स्टेडियम में इससे दुगना हो गए, लोग बाहर सड़कों पर बिल्डिंगों पर आज यकीन आजाद कश्मीर में मेरठ नमाज शुरू होने वाली है। बाजार में या जहां कहीं भी हजरात है वो सफों में आ जाए, ये ऊपर जो हजरात खड़े हैं ये भी सफों में आ जाए।
पांच मिनट बाकी है। सबों की दृष्टि का इंतजाम करना। सरदार फारूक साहब की तरफ से ऐलान है कि किसी का कोई लेन देन हो सरदार फारूक साहब के साथ तो वो जरूर उनसे राबता करें। और दूसरी गुजारिश मेरी होगी कि उन्होंने एक भरपूर जिंदगी गुजारी है, जाहिर है कि इस इज्तम में बेशुमार लोग हैं, अगर किसी की कोई दिलाजारी हुई हो किसी भी हैसियत के साथ तो नमाज जनाजा पढ़ने से पहले दिल की गहराइयों से उन्हें माफ कर दें। और इस सोच के साथ जब हम अल्लाह के बंदे होकर माफ करेंगे तो मेरा रब हमें जरूर माफ करेगा। और मैं पूरे खानदान की तरफ से रियासत भर से आने वाले तमाम मेहरबानों का, तमाम क़यादत का, तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि वो यहां तशरीफ लाए। मैं तमाम दोस्तों का, एक एक सर का, आज पूरी रियासत यहां पे जमा है, अपने कायद को, लीडर को बहुत इहतमाम के साथ नमाज जनाजा अदा करनी है और दिल की गहराइयों से नमाज जनाजा में उनके लिए दुआ करनी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी आने वाली मंजिल आसान फरमाए, अल्लाह जन्नत और फिरदौस में मकाम और ठिकाना अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर तरह के नमाज जनाजा के बाद दीदार करवाया जाएगा। लेकिन इतने बड़े हुजूम में मेरे ख्याल में नज़्म व ज़ब्त का आपने मुजाहिरा करना होगा और उसके लिए यह है कि आप एक साइड से आएंगे तो तब ही मुमकिन हो सकेगा। और जो लोग पहले दीदार कर चुके हैं मेरे ख्याल में वो अगर इससे अपने आप को इस रश से और इससे बचने के लिए अगर वो ना आए तो ज्यादा मुनासिब होगा। लिहाजा मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप डिसिप्लिन का, नज़्म व नसक का भरपूर मुजाहरा करें ताकि पता चले कि ऐसा इलाका और ऐसी कौम और ऐसे अफराद हैं इस रियासत के जो एक नज़म के साथ जिंदगी गुजारते हैं और एक नज़म के साथ जिंदगी के अंदर रहते हैं। सामने जिक्र नमाज जनाजा के बाद बाकायदा दुआ होगी और दुआ वाले सूफी मोहम्मद हुसैन मैयुद्दीन सजादा नशीन आस्थाने आलिया बेखान से फरमाएंगे। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि अपने महबूब कायद को अपनी मोहब्बतों में रुख्सत करते हुए मुकम्मल डिसिप्लिन का मुजाहरा करेंगे, तामल का मुजाहरा करेंगे। इतना बड़ा जंगे नफीर अगर यकदम आगे को बढ़ेगा तो इंसानों के कुचलने का खतरा है। आपसे गुजारिश है कि भरपूर डिसिप्लिन का मुजाहरा करें। नमाज जनाजा के लिए सफेद खड़ी हो चुकी है, आखिरी नमाज है, सफ में आ जाए, सारे अवराज सफ में आ जाए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जो सब सीधी करें और साथ साथ मैं आपके सामने एक हदीस मुबारक का बयान करना चाहता हूं। सब खामोश हो जाएं, वक्त की कमी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के दरमियान में तशरीफ फरमा थे, वहां से एक जनाजे का गुजर हुआ। लोगों ने कहा कि यह बहुत अच्छा आदमी था, बहुत नेक था, बाकरदार था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाजिब हो गया, वाजिब हो गया, वाजिब हो गया। कुछ अरसे के बाद, वहां से कुछ लम्हे के बाद एक और जनाजे का गुजर हुआ। लोगों ने कहा कि इस आदमी का कोई माशरे में तल्लक नहीं था, लोगों को तंग करता था, खराब था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाजिब हो गया, वाजिब हो गया, वाजिब हो गया। आज मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं, 25 साल से मेरा हालत इब्राहिम के साथ तल्लक है, मैं उनकी गवाही देता हूं, आप जो लोग उनके करदार के मुतल्लक उनके मुतल्लक दवाई देना चाहते हैं तो आपने अपने हाथ ऊपर करे और दवाई दे। तो हालत इब्राहिम नेक था, बाकरदार था, बाउसूल था, बाउसूल जिंदगी गुजारी, उसूलों पर जिंदगी का इख्तिताम हुआ। अल्लाह तआला उन्हें जन्नत में जगह दे। नमाज शुरू हो रही है जी। थोड़े थोड़े गिरे हो या अच्छा मतलब थोड़े थोड़े किसका मतलब थोड़े बस नहीं तुम्हें बोलती हूँ बस ताका चेटना लग गया था एक बार पूरी रखें
نماز شروع ہو رہی ہے جی. جہاں جہاں جس کو آواز آ رہی ہے وہاں جنازے کی نیت کر کے آپ نماز جنازہ میں شامل ہو جائیں. نماز شروع ہو رہی ہے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سارے دوست ایک دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور تین دفعہ سورہ احزاب پڑھیں. آگے نہ مانگے آگے نہ مانگے اپنی اپنی جگہ پہ کھڑے ہو جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ احد. اللہ الصمد لم یلد ولم یکن له کفوا احد. سب لوگ خاموش ہو گئے. خاموش ہو گئے تو اپنے خاموش ہو گئے. کسی کوئی آواز نہ آئے. اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و صحابہ سیدنا و مولانا محمد و علی صلی و سلم علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر. وقنا عذاب الحشر. وقنا عذاب السفر. وقنا عذاب الطرز. وقنا عذاب المرض. وقنا عذاب جہنم. وقنا عذاب النار. ربی اجعلنی من المصلات و من الذریات. ربنا لا تقبل منا. ربنا صلی وعلی والدی و للمؤمنین و ملائکۃ الرسول. ربی آئینی علی ذکرہ کا و شکر کا و حسن عبادات. یا الہ العالمین اجتماعی طور پہ جتنا بھی الحمد شریف کلو شریف پڑھے گیا ختم شریف پڑھے گیا یا اللہ ذکر اذکار کیتا گیا کلمے کا ذکر کیتا گیا جتنے عباب نے قرآن مجید فرقان حمید پڑھے ہوئے ہیں درود پاک پڑھا ہوا وہ میری منت کرے. یا الہ العالمین جتنے لوگوں نے بھی ذکر کیا ہوا قرآن مجید فرقان حمید اور ذکر اذکار ہے یا اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ کے نال اپنی بارگاہ اقتصی قبول اور مقبول فرما. ادا شواب حدیتن عقیدتن توفاتن بات اور نظرانا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی اللہ شواب نے پہ فرما. تمام جملہ انبیاء اکرام علیہ السلام کی خدمت کی اللہ شواب نے پہ فرما. تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ وسلم کی اللہ شواب نے پہ فرما. تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ وسلم کی اللہ شواب نے پہ فرما.
تمام اولیاء کاملین جنہوں نے باطر تو فرمایا اسباب فرما حضور کے والدین کی خدمت میں اللہ اسباب فرما امہات المؤمنین کی خدمت میں اللہ اسباب فرما اہل بیت کی خدمت میں اللہ اسباب فرما چار یار سن دے حسن حسین بی بی فاطمہ زہرا علیہ الصلوۃ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں اللہ اسباب فرما یا الہ العالمین سرکار غوث پاک میرا نبی کی خدمت میں اللہ اسباب فرما سیدنا آدم علیہ السلام کو لے کے یام اسفت تک تمام مسلمین مسلمات تمام مومنین مومنات اشیاء کرام صوفیاء کرام تمام تابع تابعین کی خدمت میں اللہ اسباب فرما جتنے لوگ اتنے حاضر ہیں اللہ انہاں دے والدین مائیں عزیز و قرب جڑے دنیا تو گئے کہ سب کی مغفرت فرما سب کے روح میں اسباب فرما خصوصاً بالخصوص خالد ابراہیم مرحوم انہاں دے والد محترم سردار ابراہیم مرحوم انہاں دی والدہ مرحوما ان سارے دے رنگ میں بالخصوص اسباب فرما یا الہ العالمین جتنے بھی سیاسیان سارے اس دنیا تو گزر گئے اللہ انہاں سارے دے رنگ اسباب فرما خصوصاً بالخصوص خالد ابراہیم دے رنگ اسباب فرما قبر تو لے کے محشر تک یا اللہ قبر قبر دی اللہ وینت دا نزول فرما یا اللہ قبر دی اچھی یا اللہ جنت یا اللہ جگہ عطا فرما اللہ درجہ عطا فرما یا الہ العالمین انہاں دے جتنے بھی لواحقین ہیں انہاں دی آل اولاد فیملی قبیلہ برادری پوری انہاں دے جتنے بھی عقیدت مند انہاں دے عاشق انہاں دے نال چلنے والے سارے صبر جمیل عطا فرما یا الہ العالمین اتنی بڑی مخلوق ہے یا اللہ اس مخلوق کے اندر ہزاراں نیک لوگ ہوں گے معصوم ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلے نال خالد ابراہیم نے جس طرح زندگی گزاری یا اللہ انہیں جنت دے وچ اس طرح درجہ عطا فرما یا اللہ دے مشن نو سانو چلانے دی توفیق عطا فرما یا اللہ دے مشن تے سانو کم کرنے دی توفیق عطا فرما یا اللہ ایک مجاہد ایک غازی ایک فقیر آدمی اپنی زندگی گزار کے گئے ساری دنیا اس کو آشنا ہے پورے کائنات اس کو آشنا ہے یا اللہ دے درجات بلند فرما یا اللہ دے کوئی حقوق اللہ حقوق العباد دے وچ جتنی بھی کمیاں رہیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلے دے نال یا اللہ درگزر فرما معاف فرما یا اللہ انہاں نوں جنت وچ اعلی درجہ عطا فرما آمین انہاں دے سارے چاہنے والے بیٹے بیٹیاں بہن بھائی قبیلہ اہل و عیال تمام سیاسی برادری یا اللہ سب نوں صبر جمیل عطا فرما آمین یا اللہ ایدے مشن نوں سانوں سارے نوں جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں یا اللہ ایدے کردار نوں سامنے رکھتے یا اللہ اس ملک دے سانوں ایسے کردار پیدا کرنا چاہیے یا اللہ سارے کولوں پرانے وچ پڑھنے وچ بیان وچ کوئی غلطی کوئی یا اللہ انہوں درگزر فرما کے یا اللہ خالد ابراہیم نو اعلی درجہ عطا فرما آمین یا اللہ ایدی قبر جنت دے باغوں وچوں ایک باغ نہ یا اللہ ایدے تے کرور کرور انت دا نزول فرما آمین یا الہ العالمین آن والے ہر عذاب تو ہر مصیبت تو سانو سارے نو محفوظ فرما یا اللہ ملک پاکستان دے خیر فرما کشمیر جو خیر فرما یا اللہ کشمیر نو آزادی نصیب فرما یا اللہ اپنا کرم اور رحمت فرما سارے لوگ پر امن طریقے سے جو اچھی قوم ہوتے ہیں اچھی لوگ ہوتے ہیں یہ ایسے شور شرابہ نہیں کرنا ادھر سے راستہ چھوڑتے جائیں دیدار کرتے جائیں با اصول زندگی گزارے باہر بھی آپ جنازے دیکھتے ہیں لوگوں کے تو جو میں نے کہا اس کے اوپر ادھر سے نکلتے جائیں آگے سے راستہ چھوڑ دیں اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد وصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علی برحمت یا ارحم الراحمین حق لا الہ الا اللہ وہ دولے سے ایک جگہ سے راستہ چھوڑ دے ہلو ادھر سے راستہ چھوڑے آگے سے آگے سے راستہ چھوڑے لوگ نکل کے جائے
ہو گیا ہے, ہم لوگ دیدار کر رہے ہیں, بہت بڑے تمام شکر سب سے اس کے لیے والا ہو. جنازہ ادا کر دیا گیا, لوگ دیدار کر رہے ہیں.